औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फज़ल व करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामईन, आज मैं आपकी खिदमत में 6 जिलहज का वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ, जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि माह जिलहज का महीना अपनी रहमतों बरकतों के साथ जारी और सारी है। जिलहज का महीना अपने अंदर बहुत सारी रहमतें, बरकतें और नेमतें समेटे बैठा है। अल्लाह ताला को सबसे प्यारा महबूब महीना जिलहज का महीना है। अल्लाह को ये महीना बहुत ही प्यारा है और इस प्यारे महीने में सबसे ज्यादा महबूब अशरा जो है वो अल्लाह को पहला अशरा है, यानी अशराए जिलहज। जिलहज के अशरे में लोग कुर्बानियां भी करते हैं और हज की साइदत भी हासिल करते हैं। जिलहज के महीने में आप अल्लाह से जो दुआ भी मांगेंगे इंशाअल्लाह व फजले खुदा अल्लाह पाक आपकी दुआ जरूर सुनेगा और कबूल करेगा। आपके साथ हज के दिन का वजीफा शेयर करूंगी, जिसको आपने सिर्फ हज के दिन करना है। अल्लाह करीम की नेमतों से आपने माला माल होना है, अपनी हाजात पूरी करवानी है, दुआओं की कबूलियत का बहुत ही आजमूदा अमल होगा। आपने बस उस अमल को हज वाले दिन करना है, अल्लाह की नेमतें आपको जरूर मिलेंगी। आज मैं आपको जो अमल बताऊंगी ये भी सिर्फ एक ही दिन का अमल है। 6 जिलहज वाले दिन आपने इस अमल को करना है और अपनी दुआएं अल्लाह से मनवा लेनी है। आसान सा अमल है, छोटा सा अमल है, लेकिन इसके फायदे बरकत बहुत ही ज्यादा हैं। याद रखें, जिक्र इलाही के बहुत ही ज्यादा फायदे होते हैं। जो बंदा अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारता है या कोई और जिक्र करके अल्लाह से कुछ मांगता है तो अल्लाह करीम जरूर अता करता है। मैं आपके साथ एक मुख्तसर सा वाकया शेयर करती हूँ। सदियों पहले की बात है कि एक छोटे से शहर में इशा की नमाज हो चुकी थी। मस्जिद के नमाजी आहिस्ता आहिस्ता अपने घर की तरफ रवाना हो रहे हैं। मस्जिद के कोने में एक मुसाफिर बैठा अल्लाह का जिक्र कर रहा है। थोड़ी देर गुजरी, सिवाय उस मुसाफिर के तमाम नमाजी अपने घरों को जा चुके। अब मस्जिद में सिर्फ खादम और मुसाफिर रह गए। खादम ने थोड़ी देर तो सब्र किया, फिर मुसाफिर के सर पे जा पहुंचा और बड़ी सख्ती से कहने लगा, मियाँ जल्दी करो, मस्जिद से निकलो, मुझे मस्जिद बंद करनी है। मुसाफिर अपने खुलिये और शख्सियत से बहुत बावकार लग रहा था। इसने खादम से कहा, मैं इस शहर में अजनबी मुसाफिर हूँ, शहर में मेरा कोई नहीं जानने वाला, इसलिए मुझे ये रात मस्जिद में ही गुजारनी है। मगर हमारी इस मस्जिद में कोई शख्स रात को कयाम नहीं कर सकता। मुसाफिर ने फिर इससे कहा, देखो मेरे भाई, मैं मुसाफिर हूँ और इस शहर में अजनबी हूँ, मैं इस वक्त कहाँ जाऊँ, रात बहुत गहरी है। खादम ने कंधे उचकाते हुए कहा, मुझे इस बात से कोई गर्ज नहीं, इस शहर में तुम्हारा जानने वाला है या नहीं, या तुम रात कहाँ बसर करोगे, फिलहाल तो तुम्हें मस्जिद को खाली करना होगा, मुझे इसे ताला लगाना है। मुसाफिर ने खादिम को बेहतर समझाने की कोशिश की, मगर खादिम पर कोई असर ना हुआ तो इसने हद ही कर दी। इसने जबरदस्ती मुसाफिर का बाजू थामा और इसे सख्ती से साथ ले मस्जिद से बाहर की तरफ चल दिया। मुसाफिर इससे बार बार दरख्वास्त कर रहा था, अल्लाह के बंदे, तुम्हें क्या फर्क पड़ता है, तुम्हारा क्या जाएगा, चंद घंटों की तो बात है, सुबह होते ही मैं यहाँ से रवाना हो जाऊंगा। खादिम मुसाफिर को मस्जिद से निकालने में कामयाब हो गया। मुसाफिर ने इससे कहा, देखो, अगर तुम मुझे मस्जिद के अंदर रात गुजारने की इजाजत नहीं देते तो मस्जिद के दरवाजे के बाहर दहलीज पर सोने की जगह है, मैं इसी जगह पे चादर बिछाकर रात गुजार लेता हूँ। मगर इस रोज न जाने खादिम को क्या हुआ था कि इसने मुसाफिर को मस्जिद की दहलीज पर सोने से भी रोक दिया। मस्जिद के सामने ही एक तनूर था, तनूर पर आने वाले ग्राहकों का सिलसिला थम चुका था और जो नान वगैरह लगाते थे वो अपने घरों की तरफ जाने की तैयारियों में थे। इसने मुसाफिर और खादिम के दरमियान होने वाली तकरार सुनी तो तंदूर बंद करके दुकान को ताला लगाकर मुसाफिर और खादिम की गुफ्तगू सुनने लगा। जब
جب اس نے دیکھا کہ خادم کسی طور پہ بھی مسافر کو مسجد میں سونے کی اجازت نہیں دینے پر آمادہ، اور اس نے مسافر سے بہت باادب سے کہا جناب آپ رات میرے گھر پہ بسر کر لیجئے، اس نے نہایت احترام سے ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے گھر لے گیا۔ مسافر بھی اس وقت مجبور تھا، نہ جانے اس کے پاس پیسے بھی تھے یا نہیں۔ مسافر نے دیکھا کہ وہ نان والا جو بھائی ہے کثرت سے استغفار کرتا ہوا جاتا ہے، گھر میں داخل ہوتے بھی استغفار کا ورد کرتا ہے۔ مسافر کو نان بھائی کا احترام کے ساتھ اس طرح ذکر و استغفار کرنا بہت بھلا لگا۔ نان بھائی صبح سویرے پھر اٹھ کھڑا ہوا، اس نے روز مرہ کے کام شروع کیے، آٹا گوندنے لگا اور اسی دوران وہ کثرت سے ذکر کرتا۔ مسافر نے بہت تعجب سے اس نان بھائی کے معلومات پر غور کرنا شروع کی۔ بظاہر ایک ان پڑھ شخص ہے جس کا کام تندور پہ روٹیاں لگانا اور فروخت کرنا ہے، مگر اللہ تعالیٰ سے اس قدر گہرا تعلق ہے اس کا کہ وہ مسلسل اللہ کو یاد کر رہا ہے۔ یاد رکھیں بڑے خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جو ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اللہ نے اپنی مقدس کتاب قرآن پاک میں ارشاد فرمایا تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، میرا شکر ادا کرو اور ناشکری سے بچ کر رہو۔ قرآن کریم میں سورۃ العمران کے آخر میں اللہ رب العزت نے عقل مند لوگوں کی نشانیاں بیان کرتے ہوئے فرمایا جو اٹھتے بیٹھتے لیٹتے ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں وہ لوگ آسمانوں اور زمین کی پیدائش کے بارے میں سوچ و بچار کرتے ہیں، وہ پکار اٹھتے ہیں اے ہمارے رب تو نے یہ سب کچھ بے مقصد پیدا نہیں کیا۔ بہرحال وہ نان بھائی اپنے معمول کے مطابق اللہ کو یاد کر رہا تھا۔ مسافر نے نان بھائی سے کہا سنو میں نے جب سے تمہارے ساتھ ملاقات کی تم نے مسلسل اللہ کا ذکر کیا ہے۔ پھر اس نے پوچھا کیا تمہیں اس ذکر سے کوئی فائدہ بھی ملنے لگا ہے کہ نہیں؟ اور اس نے کہا مجھے زندگی میں ذکر کرنے کے بے پناہ فائدے ہوئے ہیں، میں نے اپنے رب سے آج تک جتنی دعائیں کی ہیں میری دعائیں قبول ہوئی ہیں، جو مانگا ہے مجھے ملا ہے، پریشانیوں مشکلات سے مجھے نجات ملی ہے، سفر میں جاتا ہوں تو خیری خیریت سے واپس آتا ہوں، میری زندگی میں بہت ہی خوشیاں آ گئی ہیں۔ پھر اس نے کہا میں نے اللہ سے جتنی دعائیں کی ہیں میری قبول ہوتی ہیں سوائے ایک دعا کے۔ مسافر نے حیرت اور تعجب سے پوچھا نوجوان مجھے بتاؤ تمہاری وہ کون سی دعا ہے جو ابھی تک قبول نہیں ہوئی؟ تو نان بھائی نے کہا میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش ہے کہ میری ملاقات ابو عبداللہ احمد بن حنبل سے ہو جائے، ابھی تک ایسا موقع نہیں آ سکا کہ میری ان سے ملاقات ہو جائے۔ اجنبی مسافر نے نان بھائی سے کہا خوش ہو جاؤ تمہاری یہ دعا بھی اللہ نے قبول کر لی، اللہ تعالیٰ نے آج ابو عبداللہ احمد بن حنبل کو زبردستی تمہارے گھر بھیج دیا۔ یعنی اس بات سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اس شخص کو روزانہ توبہ استغفار کرنے سے کتنے زیادہ فائدے حاصل ہوئے۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ بھی روزانہ کی بنیاد پہ جتنا ہو سکے ذکر و ذکار کریں، اللہ کی یاد میں روئیں، گڑ گڑا کر اللہ سے مانگے، اللہ کریم آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ 6 ذیلحج والے دن آپ نے 1000 مرتبہ یا لا تعداد جتنا ہو سکے آپ نے توبہ استغفار یا استغفر اللہ ان تینوں الفاظ میں سے جو آپ کو آسان لگے ان کا آپ نے ورد کرنا ہے۔ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے۔ استغفار یا استغفر اللہ ان دونوں کلمات میں سے جو آپ کو آسان لگے ان کلمات کا آپ ورد کر سکتے ہیں، 1000 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں اور لا تعداد مرتبہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی آپ اس عمل کو اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں اور ان تمام فوائد سے مستفید ہوں جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ اس عمل کے کرنے سے انشاءاللہ آپ کی قسمت سنور جائے گی۔ قسمت کو سنوارنے والی یہ تسبیح ہے، مقدر کو چمکا دینے والی، نصیب کو کھول دینے والی یہ تسبیح ہے۔ آپ اس عمل کو اس وظیفے کو حاجت پوری کرنے کے لیے، دعاؤں کی قبولیت کے لیے، ہر مقصد میں کامیابی کے لیے، پریشانیوں سے نجات پانے کے لیے اور اپنی جائز دعاؤں کو اللہ سے منوانے کے لیے، کاروبار میں ترقی حاصل کرنے کے لیے اس عمل کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ اس عمل کو آپ 6 ذیلحج والے دن لازم کریں اور اللہ کی رحمتوں، برکتوں اور نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔